بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ بکریوں میں متعدی امراض کے خلاف حفاظتی ٹیکے لگانے کا شیڈول۔ اس میں 4 کالم دیے گئے ہیں جس میں مہینے ہیں ٹوٹل، اس کے علاوہ نمبر 2 ہے، دوسرا کالم ہے وقت یا تاریخ، جس میں جو ہے جنوری ہے بالفرض تو اس کے کون سے ہفتے میں لگانا ہے۔ اسی طرح پورے مہینے کا شیڈول ہے، شیڈول کے مہینے کے حساب سے کون سے مہینے کے کون سے ہفتے میں آپ نے جو ہے نا وہ انجیکشن لگانا ہے یا ویکسین لگانی ہے۔ آگے ہے نمبر 3 کالم میں نام ویکسین ہے، اور نمبر 4 کالم میں ہے وہ ویکسین کی مقدار ہے کہ کتنی آپ نے لگانی ہے۔ اچھا، بکریوں میں متعدی امراض کے خلاف حفاظتی ٹیکے لگانے کے شیڈول کے ساتھ ہی میں آپ سے ایک بہت ہی اہم چیز ڈسکس کرنے جا رہا ہوں، وہ ہے کہ بکریوں کے کو چرانے کی اہمیت کے حوالے سے، کہ بکریوں کی چرائی کی اہمیت۔ مشاہدات بتاتے ہیں کہ چراگاہ میں چرنے والی بکریاں باڑوں میں رکھ کر پالی جانے والی بکریوں کی نسبت زیادہ فائدہ مند ثابت ہوتی ہیں۔ اسی سلسلے میں ادارہ تحقیقات افزائش حیوانات بہادر نگر اوکاڑا میں کیے گئے ایک تجربہ کے مطابق چرائی پر پلنے والی ٹیڈی بکریوں کے ایک گروپ نے 3 ماہ کے دوران اپنے وزن میں اوسطاً 5.5 کلو گرام فی بکری اضافہ کیا، جبکہ کھرلیوں میں وہی چارہ فراہم کرنے پر دوسرے گروپ نے اتنے ہی عرصے میں اپنے وزن میں صرف 900 گرام فی بکری اضافہ کیا۔ آپ تقریباً میری بات سمجھ گئے ہوں گے کہ 2 گروپ بنائے گئے جن کو تقریباً 3 ماہ کے بعد ان کا وزن کیا گیا، تو جس گروپ کو چراگاہ میں چرایا گیا وہ فی بکری 5.5 کلو گرام فی بکری نے اضافہ کیا، اور دوسرا گروپ تھا جس کو ایک باڑے میں کھلا چھوڑا گیا لیکن اس کے آگے وہی چارہ کھرلیوں میں اس کو جو ہے نا فراہم کیا گیا، تو وہ 900 گرام جو ہے ایک فی بکری نے سمجھو اضافہ کیا اپنے وزن میں۔ اچھا، یہ چیز حفاظتی ٹیکوں کے شیڈول میں ڈسکس کرنے کا مین مقصد یہ بھی ہے، جو میں آپ کو بتاتا چلوں، کہ بھئی چرائی سے بکریوں کی چرائی سے ان بکریوں کے جسم کے اندر بیماریوں کے خلاف قوت مدافعت بڑھتی ہے، بکریاں بیمار کم ہوتی ہیں۔ اسی لیے میں اپنی ہر ویڈیو میں اس بات پہ زور دیتا ہوں، چرائی کے اوپر زور دیتا ہوں کہ کوشش کی جائے کہ سب سے پہلے چراگاہ بنائی جائے۔ اگر آپ کے پاس زمین اویلیبل ہو، ٹھیک ہے، اس کا پانی کا انتظام کر لیں اور سب سے پہلے چراگاہ بنائیں۔ جیسے ہی آپ کے چراگاہ بن جائے پھر آپ بکریاں رکھنی شروع کر دیں۔ میں اس بات کے مخالف ہوں خلاف ہوں کہ بھئی بکریوں کو جو ہے نا ونڈے کے اوپر پالا جائے۔ نہیں، آپ ونڈا تبھی کھلائیں، میں آپ کو ایک مشورہ دوں، ونڈا آپ تبھی کھلائیں جب بکری جو ہے نا بچہ دے، اس کے بعد اس کو خوراک دینی ہے آپ نے، تاکہ بکری 1 مہینے کے اندر اگر مہینے کے سٹارٹ میں اس نے بچہ دیا ہے تو مہینے کے آخر میں جو ہے وہ دوبارہ جو ہے وہ اس پہ آ جائے، اپنا ملاپ کر لے بکرے سے اور دوبارہ جو ہے نا پریگننٹ ہو جائے۔ پریگننسی کے حوالے سے بھی میری سب سے پہلے ایک ویڈیو ہے، میں آپ لوگوں سے شیئر کر چکا ہوں کہ فیزیبلٹی رپورٹ کے حوالے سے کہ بھئی 38,250 روپے میں آپ بکریوں کا فارم کیسے سٹارٹ کر سکتے ہیں۔ اس میں نے پورا ایک شیڈول دیا ہے کہ کون سے مہینے میں جو ہے نا آپ بکریوں کا ملاپ کروا سکتے ہیں۔ میری ہر ویڈیو میں سب سے زیادہ جو ہے زور چراگاہ کے اوپر دیا جاتا ہے، چرائی کے اوپر دیا جاتا ہے۔ اس کی مین وجہ بھی یہی ہے کہ جو ہمارے سٹارٹ اپ ہیں، مطلب سٹارٹر لوگ ہیں جو ابھی سٹارٹ کر رہے ہیں، سٹارٹ کرتے ہی کسی کو جو ہے وہ مس مینجمنٹ کی وجہ سے لاس نہ ہو جائے۔ ویسے یہ آپ ذہن نشین کر لیں کہ بکریوں میں اللہ تعالیٰ نے برکت رکھی ہے، اس میں کبھی لاس نہیں ہوتا، لیکن جو ہے وہ مس مینجمنٹ کی وجہ سے جو ہے نا کسی کو لاس نہ ہو جائے۔ اس لیے میں کہتا ہوں سب سے پہلے آپ چراگاہ کا بندوبست کریں، چراگاہ کا بندوبست کرنے کے بعد اس کے بعد جو ہے نا آپ
5-6 بکریاں رکھیں، 10 بکریاں رکھیں، آٹومیٹکلی جو ہے وہ آپ کہ وہ وہی گروتھ ہو جائے گی، اور ایک ٹائم ہوگا کہ آپ کے پاس فارم بن جائے گا۔ اس کے علاوہ میں آپ سے بات شیئر کرنا چاہ رہا ہوں کہ اگر آپ کے ذہن میں کسی قسم کا کوئی سوال ہو، وہ آپ کومنٹ میں کر سکتے ہیں۔ بعض اوقات اگر آپ کسی قسم کا کوئی پلان لینا چاہیں مجھ سے، کسی قسم کا کوئی جو ہے نا آپ چاہ رہے ہیں کہ ابھی پوری ڈیٹیل میں آپ کو سمجھایا جائے، تو اس کا بھی آپ نیچے سوال کر سکتے ہیں، اس کے اوپر میں ویڈیو بنا کے آپ لوگوں سے شیئر کر دوں گا۔ مسلم لائف سٹاک فارمنگ کو دوستو اجازت دیجیے، اپنے دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔